अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों की इबादत कबूल फ़रमाए। अल्लाह पाक आप लोगों के रोज़े कबूल फ़रमाए और जितनी इबादत की हैं अल्लाह पाक ये कबूल भी फ़रमाए और अगले साल और उससे अगले साल सेहत वाली ज़िंदगी के साथ दोबारा हमें रमज़ान शरीफ का मुबारक महीना देखना भी नसीब हो। आपके वालदैन का साया आप लोगों पर कायम रहे और जिनके वालदैन जो इस दुनिया से जा चुके हैं अल्लाह पाक उनके सफ़र अगले जो हैं वो आसान फरमाए। चैनल की तरफ चलते हैं। एक तो गुजारिश आपसे करते हैं कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सअप ग्रुपों में इसका जो लिंक है वो ज़रूर शेयर करें और राय का इजहार ज़रूर किया करें। मुझे नहीं समझ आती कि आवाज़ से कुछ लोग बड़े दुखी हैं, हालांकि मेरे ख्याल में तो एक बेहतरीन साउंड सिस्टम इस्तेमाल करते हैं हम, लेकिन फिर भी मेरी कोशिश होगी कि आज के बाद मैं उसको सुनने के बाद आवाज़ को अपडेट करने के बाद अपलोड करूं। गुजारिश जो हमेशा की तरह है कि आप अपना कमेंट्स ज़रूर करें। अच्छा, मरीम नवाज़ साहिबा वो कर रही हैं जो आज तक शायद पंजाब का कोई हुक्मरान ना कर पाया और सबसे बड़ी बात है कि महदूद तरीन मुद्दत में ये वो सारे काम करें। BBC ने मरीम नवाज़ की गुड गवर्नेंस पर एक रिपोर्ट जो वो की है, बल्कि BBC को रिपोर्ट करने पर मजबूर कर दिया है। BBC का कहना है कि आज से कुछ अरसा कबल पाकिस्तान के दो बड़े शहर लाहौर के मज़ाफ़ात में रिंग रोड पर सफ़र करते हुए एक मुकाम ऐसा आता था जहां दूर से ही सख्त किस्म की बदबू आनी शुरू हो जाती थी। आप उस जगह को महमूद बूटी कहते थे और ये मेरे ख्याल में लाहौर में मेरी तरह रहने वाले सब लोगों को पता हो कि महमूद बूटी का रिंग रोड का कौन सा एरिया था। ये बदबू महमूद बूटी में वाक़े इस लैंडफुल साइट से उठती थी जहां कूड़े क्रिकेट का पहाड़ लगभग 80 फुट ऊंचा हो चुका था। सारा साल से लाहौर शहर से इकट्ठे होने वाले 14 मिलियन टन कूड़े पर ये ढेर तकरीबन 41 एकड़ रकबे पर फैला हुआ था। 41 एकड़ लाहौर के अंदर, हब के अंदर। आप समझ लें कि एक तो वो जगह 41 एकड़ जो है वो मसरूफ़ की हुई थी। 41 एकड़ का मतलब आप लोग समझ सकते हैं कि क्या उसकी वैल्यू, क्या उसकी कीमत होगी। और दूसरा लाहौर शहर में जो बदबू, और तीसरा जो एक अजीब ही पहाड़ बना हुआ हमें नज़र आता था। लेकिन ये बदसूरती और बदबूदार कोई ज़्यादा बड़ा मसला नहीं था। बड़ा मसला थी वो गैस जो इससे से निकल रही थी और गैस जो खारिज हो रही थी जिसकी बदबू नहीं, यानी मेथियन गैस होती है। कार्बन डाइऑक्साइड के मुकाबले में मेथियन गैस में कई गुना ज़्यादा मौसमियाती तब्दीलियों का सबब बनने की सलाहियत मौजूद होती है और अगर ये गैस से दोनों आपस में मिल जाएं और दोनों फिज़ा में 20 बरस तक रहें तो मेथियन कुर्रा अर्ज़ पर गर्म करने की 80% ज़्यादा सलाहियत रखती है। अब अंदाज़ा करें कि वो एक पहाड़, एक बदबू और जगह के अलावा वो वहाँ पर क्या तबाही मचा रहे थे। मुख्तलिफ़ किस्म की सैटेलाइट की मदद से सन 2021 के और इसके बाद से सालों में लाहौर की फ़ज़ा में मेथेन के बादल देखे गए और ख़ास तौर पर एक ऐसा बादल महमूद बूटी लैंड फोर्ट साइट और इसके करीब लखवेड डंप साइट के ऊपर देखा गया। रिपोर्ट के मुताबिक देखे जाने वाले इस बादल का हुजम लगभग 126 मेट्रिक टन फी घंटा था और इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के मुताबिक सन 2021 में पाकिस्तान दुनिया का 7वां बड़ा इस गैस का अखराज करने वाला मुल्क था। महमूद बूटी डंप का 14 मिलियन कूड़ा अब नज़रों से मुकम्मल तौर पर ओझल हो चुका है। वहाँ पर अब ये मौजूद नहीं है। वो रिपोर्ट आप में से बहुत सारे लोगों ने देखी होगी। अब यहाँ से गुजरते हुए बदबू नहीं उठती, इसकी जगह मिट्टी का एक पहाड़ नज़र आता था। मैंने खुद इस दफ़ा जब वो ट्रैवल कर रहे थे हम लोग जर्मन और डच टीमों के साथ, तो मैं उसको मिस कर रहा था कि यहाँ पर कुछ पहाड़ हुआ करता था, वो किधर चला गया। पंजाब हुकूमत और ख़ास तौर पर लाहौर शहर इसकी फ़िज़ा को साफ़ रखने की ज़िम्मेदारों के लिए ये एक दर्द सर बन चुका था। सन 2016 में महमूद बूटी लैंडफिल साइट को बंद कर दिया गया था, लेकिन अब मसला यह है कि इस कदर ज़्यादा कूड़े को कहाँ लेके जाया जाए। लाहौर की फ़िज़ा में निकलने वाली ये मीथेन गैस मकामी तौर पर इलाके की दर्जा हरारत में फ़ौरी तब्दीली के ज़रिए इस इलाके का मौसम तब्दील करने की सलाहियत भी रखती थी। लाहौर में बदतरीन फ़ज़ाई आलूदगी यानी स्मॉग के मौसम में रिंग रोड के साथ वाक़ इस इलाके में स्मोक की शिद्दत बाकी इलाकों से ज़्यादा होती थी। पंजाब हुकूमत ने एक नया प्रोजेक्ट शुरू किया है जिसमें महमूद बूटी लैंडफॉल साइट को बहाली का मनसूबा बनाया गया और इस मनसूबे की इब्तदाई मराहल के नतीजे में यहाँ मौजूद 14 मिलियन टन कूड़ा मिट्टी में दब चुका है। इस मनसूबे पर काम करने वाली प्राइवेट कंपनियां कर रही हैं जिसे रवां बरस अगस्त तक मुकम्मल कर लिया जाएगा और इस पर लगभग 1400 मिलियन खर्च आने का तहमीना है। साथ ही इसके 14 एकड़ रकबे पर एक सोलर पार्क बनाया जाएगा जो तकरीबन 5 मेगावाट बिजली बनाने की सलाहियत रखता है और बाकी 130 एकड़ पर अर्बन फॉरेस्ट उगाया जाएगा, यानी कि एक जंगल जो है वो उगाया जाएगा। अब जहाँ से एक गैस बन रही थी जो आपकी तबाही का बायस बन रही थी
اور آپ کا یہ جو جتنے مسائل تھے درجہ حرارت کو زیادہ کرنے کے ساتھ ساتھ یہ سموک کے جو تھے اس میں اضافہ کر رہی تھی. اب ایک تو وہ ختم ہوگا، دوسرا وہاں پر اربن جو جنگل لگایا جائے گا، وہ درخت جو ہیں وہ آپ کو ظاہر ہے ماحول کو ٹھنڈا کرنے میں بھی مدد ملے گا. یہ کس نے کیا ہے، کتنے عرصے میں کیا ہے؟ ایک ہی نام ہے، وہ ہے مریم نواز صاحبہ. اور کتنے عرصے میں کیا ہے؟ ابھی حکومت مریم نواز کو سنبھالے ہوئے پورا 1 سال ہوا ہے، اور 1 سال کے اندر اتنا بڑا پروجیکٹ جو کسی کی نظروں میں نہیں آ رہا تھا، اوجھل تھا. اب 2016 میں اگر دیکھا جائے تو یہ ختم جب ہوا تو شہباز صاحب کی حکومت تھی. اس کے بعد پھر جو ہوا وہ آپ کے سامنے ہے. پھر اس کے بعد بزدار صاحب کی حکومت تھی، پرویز لئی صاحب آئے، لیکن کسی کی نظروں سے یہ منصوبہ نہیں گزرا. تو یہ گزرا منصوبہ مریم نواز صاحبہ کی نظروں سے، اور مریم نواز صاحبہ نے اس کا حل بھی نکالا. اور پھر اگر یہاں پر یہ تھوڑا بہت کریڈٹ مریم اورنگزیب صاحبہ کو دیں تو بہت سارے لوگوں کو مسئلہ بھی ہوگا. مریم نواز اور مریم اورنگزیب دونوں مل کر یہ فضائی آلودگی کے لیے جو کام کر رہے ہیں، میرے خیال میں آنے والے دنوں میں آپ کو اس کے بہتر اثرات نظر آئیں گے. ادھر بلوچستان میں تماشا لگا ہوا ہے، بھارتی پراکسی کا کھیل تماشا جاری ہے. مارونگ لانگو کا دہشت گردوں کی لاشوں پر قبضے کی آڑ میں پروٹیسٹ ملک دشمنی اور غیر قانونی ہے، مگر جعفر ایکسپریس کے واقعے بعد مارونگ نے تمام حدیں کراس کی. اپنے شرپسندوں کے ہمراہ سول ہسپتال کوئٹہ سے دہشت گردوں کی ڈیڈ باڈیز جو ہیں وہ چھین کر فرار ہو گئی تھی. جہنم واصل دہشت گردوں کی ڈیڈ باڈیز کو ہسپتال میں ڈی این اے ٹیسٹ پوسٹ مارٹم کے اہم مراحل کے لیے رکھا گیا تھا. کسی بھی مہذب معاشرے میں اس طرح دہشت گردوں کی سہولت کاری کی اجازت نہیں دی جا سکتی. کوئی قانون اس غیر قانونی عمل کی اجازت نہیں دیتا. مارونگ لانگو جو ہیں وہ ایک طویل عرصے سے ریاست مخالف سرگرمی میں ملوث ہیں، اور ریاست کے خلاف بے بنیاد بغیر شواہد کے الزام تراشی بھی کرتی ہیں. آخر اب کیوں گرفتار کیا گیا؟ دراصل اب کی بار مارونگ نے دہشت گردوں کی براہ راست اب یہ دیکھیں کہ وہ دہشت گرد جنہوں نے حملہ کیا اور پاکستان کی تاریخ کی ایک بہت بڑی دہشت گردی کی واردات کی، جس میں 400، 500 معصوم جانیں ڈائریکٹ ملوث تھی. اب ان کو جب جہنم واصل کیا گیا آپ کی بہادر افواج نے، بہادر ادارے کے کمانڈوز نے، تو جب ان کو جہنم واصل کیا گیا تو ان کو لے کے آئے تاکہ ان کے جو ٹیسٹ وغیرہ کیے جائیں ڈی این اے، اور پتہ لگے کہ یہ کس فیملی سے، کس خاندان سے، کہاں سے تعلق رکھتے ہیں اور یہ کون کون لوگ ہیں. تو اب اس کو کوئی آپ کے ملک کی کوئی سیاسی جماعت یا کوئی پروٹیسٹ جماعت یا کوئی بھی جماعت یا کوئی بھی اگر ان لاشوں کو لے جائے تو یہ تو ریاست کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہے نا. ایسا تو نہیں ہو سکتا نا کہ آپ دہشت گردوں کی لاشیں اس طرح اٹھا کر لے جائیں. دنیا کے کس ملک میں یہ ہوتا ہے؟ لیکن یہ پاکستان میں ہو رہا تھا. اور کون کر رہی تھی؟ دہشت گردوں کی جو ایک بہت بڑی ہمدرد ہے مہرنگ بلوچ صاحبہ، جو وہ کر رہی تھی. اس ملک دشمن خاتون مارونگ نے کوئٹہ میں سول ہسپتال میں دعویٰ بولا، جہاں پر جہنم واصل کیے گئے دہشت گردوں کا پوسٹ مارٹم جاری تھا تاکہ کچھ مزید معلومات حاصل ہو سکے، مزید دہشت گرد گرفتار کیے جا سکیں. اس دوران مارونگ نے کئی ڈیڈ باڈیز کو قبضہ میں لینے کی کوشش کی، جس کے بعد قانون حرکت میں آیا اور مارونگ کو گرفتار کر کے کوئٹہ جیل منتقل کر دیا گیا. اس سے قبل پروٹیسٹ کے دوران بی وائی اے سی کے پرتشدد مظاہرین کے فائرنگ سے 3 افراد بھی مارے گئے تھے، جن کی ایف آئی آر بھی مارونگ کے خلاف کاٹی جا چکی ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ جو وہاں پر پولیس والے ڈیوٹی کر رہے تھے ان کے پاس اسلحہ ہی نہیں تھا، اور ان کو اسلحہ چلانے کی جب اسلحہ تھا ہی نہیں تو اجازت کا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. اب سوال یہ ہے کہ مارونگ کی ان حرکتوں کی وجہ سے اختر مینگل ان کو کیوں سپورٹ کر رہے ہیں؟ اختر مینگل لانگ مارچ لے کر نکلا ہوا ہے دہشت گردوں کی حمایت کے لیے. اختر مینگل کو یہی ایک نقطہ نظر آیا، وہ سرے بازار دہشت گردوں کی سہولت کاری کی باہر نکلا ہے، اور پاکستان کے ایک مشکل وقت چل رہا ہے. اس وقت جو ہو رہا ہے وہ سب نظر آ رہا ہے. اس کا ایک بہت بڑا جو یہ مینگل صاحب ہے نا، ان کو اپنی جو کشتی ہے وہ ڈوبتی ہوئی نظر آ رہی ہے. ان کو نظر آ رہا ہے کہ یہ ایک مطلب کہ عام خاتون ہے، وہ لیڈر بنتی جا رہی ہے، لوگ اس کے پیچھے بھاگ رہے ہیں. تو یہ ایک بڑا اچھا موقع تھا، انہوں نے اس کو پورا جو ہے نا وہ اس کو استعمال کرنے کا سوچا، اور وہ استعمال کر رہے ہیں. لیکن میرے خیال میں اس سے کچھ ہونے والا نہیں ہے. لوگوں کو پتہ لگ گیا، بلوچستان کے لوگوں کو بھی پتا ہے کہ ان کے ساتھ یہ جو مل کے فراڈ کر رہے ہیں، اور حکومت پاکستان کو یہاں پہ کوئی کاروبار نہیں کرنے دے رہے جس سے اس ملک کی جس سے اس علاقے کی، جس سے بلوچستان کی ترقی ہو سکے. پہلے اس کو وڈیرے کھا گئے، اب یہ چیپ قسم کے جو نئے لیڈر بن رہے ہیں وہ کھا رہے ہیں، اور وہ اپنی دہشت گردی چلا رہے ہیں. اربوں روپیہ باہر کی ایجنسیوں سے وہ جو ہے وہ حاصل کر رہے ہیں. آپ کے سامنے ہی ہے. اپنے آپ کو غریب کہتے ہیں، ماں کی زیور بیچ کر انہوں نے اپنی سٹڈی مکمل کی، اور 1 سال میں 4-8 دورے جو ہیں وہ یورپ کے کر چکے. اب دیکھ لیں کتنے غریب ہوں گے. عمران ریاض نے یوتھیوں کو ایک اور لال بتی کے پیچھے لگایا ہے. عمران خان کو نوبل انعام کے لیے نامزد کر دیا گیا. آپ اندازہ کریں کہ عمران ریاض کو جب گنڈا پور سے گالیاں پڑی ہیں
وہاں انکشاف ہوا ہے کہ مسعود رینجر کی لاشیں گرانا چاہتے تھے۔ اس دوران یوتھیوں کو دوبارہ ڈالر کے لیے لال بتی کے پیچھے لگا دیا ہے کہ عمران خان کو نوبل انعام مل رہا ہے، اور آپ اندازہ کریں جنہوں نے عمران خان کو آکسفورڈ یونیورسٹی کا چانسلر بنانا پسند نہیں کیا، وہ امن کا نوبل انعام کیسے دیں گے؟ اور کیسے دیں گے؟ جو بندہ صبح سے لے کے شام تک طالبان کی وکالت کرتا ہے، طالبان کو بسانا چاہتا ہے، طالبان کو معاف کرنا چاہتا ہے، جس کے دور میں اس کے صدر نے 100 سے زائد خطرناک ترین طالبان لیڈر کو معافی دی ہو، اس کو نوبل انعام کیسے مل سکتا ہے؟ جو یہ طالبان کو پوری دنیا میں پھیلانا چاہتا ہے، جس کا نام طالبان ہے، اس کو نوبل انعام ہوتا ہے جو امن کے لیے انعام دیا جاتا ہے۔ تو میرے خیال میں عمران ریاض صاحب آپ کا یہ بھی چلے گا، بکے گا، آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن اس سے ہوگا کچھ نہیں۔ اپنا خیال رکھیں، اجازت دیں، اللہ پاک آپ لوگوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور یہ جو مریم نواز کا کارنامہ ہے لاہور کو اتنے بڑے سے عذاب بچانے کا، اس پر آپ کیا کہیں گے؟ ضرور رائے کا اظہار کریں، اور یہ جو ماہرنگ بلوچ صاحبہ ہیں ان کے کردار پر بھی روشنی ضرور ڈالیں، اور عمران ریاض کے کردار پر تو روشنی ڈالنا جو ہے وہ نہ پہلے کبھی بھولے ہیں اور نہ کبھی اب بھولیں گے، یہی میں تو کہہ سکتا ہوں۔ خیال رکھیں، اجازت دیں، انشاءاللہ پھر بات ہوگی۔ خدا حافظ۔